अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी जनाब, तो कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और खुश-व-खुर्म होंगे। मैं हूँ ईमान और मैं आपकी खिदमत में कहानियाँ लेके आती रहती हूँ। आज भी उसी गर्ज से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। कहानी को आखिर तक लाज़मी सुनिएगा। चलते हैं कहानी की तरफ। ये कहानी जिसकी है उसी की ज़बानी आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। मैंने किसी के पास रुई की गुड़िया देखी तो अम्मी जी से ज़िद करने लगी कि मुझे भी ऐसी गुड़िया बनवा कर दें। छोटी औलाद और लाडली बेटी होने की वजह से मेरी तकरीबन सारी फरमाइशें पूरी की जाती थी। अम्मी ने भी गुड़िया बनाने का वादा किया और अगले ही दिन सफ़ेद कपड़े पर पेंसिल से ट्रेस करके एक मखसूस खाका काटा और सुई धागे की मदद से इसे सी कर रुई भरी। अम्मी जी बहुत नफीस कढ़ाई किया करती थी, लेकिन कपड़े सिलाई नहीं करने आते थे। यही वजह थी कि सिलाई मशीन भी नहीं हुआ करती थी। गुड़िया में रुई भरने के बाद अम्मी जी ने काले रंग के धागे से गुड़िया की आंखें, जबकि गुलाबी धागे से होंठ बनाए और ब्राउन धागे से सर पर ढेर सारे लंबे बाल बनाकर जोड़ दिए। एक एक बाल सिलाई करके जोड़ने में बहुत दिन लग गए थे, जबकि मेरी बेसब्री बढ़ती ही जा रही थी। अब याद नहीं कि कितने दिन लगे थे एक गुड़िया बनाने में, लेकिन अंदाज़ा है कि 10 दिन में बनी होगी। अम्मी जी का काम यहीं ख़त्म नहीं हुआ था, क्योंकि मुझे गुड़िया के लिए ढेर सारे कपड़े भी चाहिए थे। फ्रॉक, लहंगे, गरारे, शरारे, फ्लिपर, फ्रिल फ्रॉक, अम्ब्रेला फ्रॉक, जिसके लिए अम्मी जी वहाँ से ढेर सारी कतरने लाईं, जहाँ से कपड़े सिलाई करवाती थी। पता नहीं कैसे कभी कपड़े ना सिलाई करने वाली एक बेहतरीन डिज़ाइनर बन गई और रंग बिरंगे कतरने बेहतरीन लिबास में तब्दील होते चले गए। कंट्रास्ट लहंगे, कुर्तियाँ, फ्रॉक, शलवार, कमीज़। मैं जैसे ही सूट मुकम्मल करती मैं गुड़िया का पहला सूट उतार कर नया वाला पहना देती। सूट इतने हो गए कि इन्हें रखने के लिए सूटकेस की ज़रूरत महसूस होने लगी। बस अगली फरमाइश थी, मुझे गुड़िया के लिए ट्रंक मंगवाना है और मुझे मंगवा कर दें। इस बार अब्बू जी की बारी थी, इसलिए उन्होंने अपने दोस्त से मेरे लिए छोटा सा ट्रंक बनवाया। मेरी सारी सहेलियाँ मुझसे बहुत मरूब रहा करती थी, क्योंकि मेरी हर ख्वाहिश फरमाइश पूरी हो जाती थी। मेरी गुड़िया से मुतासिर होकर मेरी सहेली ने भी अपनी माँ से ज़िद की कि मुझे भी फ़ातिमा जैसी गुड़िया बना कर दें। चूँकि गुड़िया के बाल और चेहरे पर नाजुक खुदोखाल बनाने में मेहनत और वक्त दरकार था, और मेरी अम्मी जैसी महारत भी, इसलिए फौजिया की अम्मी ने इसे टेढ़े मेढ़े होंठ और आंखों वाला गुंजा बना दिया। फौजिया अपना गुड्डा ले आती और हम सब सहेलियाँ मिलकर खेला करती थी। एक दिन मेरी सहेली बोली, फ़ातिमा, एक ही खेल खेल कर बोर हो गए हैं, क्यों ना हम अपनी गुड़िया और गुड्डे की आपस में शादी कर दें। जिसे सुनकर मैंने फ़ौरन हामी भर ली। कहते हैं लड़की 9 साल की उम्र में अपने अंदर ममता महसूस करने लगती है, जबकि 9 साल की होकर भी अपनी माँ की गोद में लेटना चाहती है। इस वक्त मैं भी शायद 9-10 साल की ही थी जब फौजिया के गुड्डे का रिश्ता अपनी गुड़िया के लिए कबूल कर लिया था। हम दोनों को ही बहुत जल्दी थी, बल्कि बाकी सहेलियों से भी इंतज़ार नहीं हो रहा था कि जल्दी से इन्हें भी शादी में शामिल होने का मौका मिले। मैं चूँकि लड़की वाली थी, इसलिए जहेज़ की तैयारी के लिए मुझे वक्त चाहिए था। लड़की वालों की परेशानियाँ, जहेज़ की तैयारी, लड़के वालों की आओ-भगत, अच्छा खाना, ये सब वो बातें थीं जो हमारे माशरे में सिखानी नहीं पड़ती, बल्कि घुट्टी में ही शामिल हुआ करती हैं। जैसे बच्चों को दूध पीना पहले दिन से ही आता है, वैसे ही एक 9-10 साल की बच्ची को पता है कि बेटी वाले बेटी भी देते हैं और जहेज़ भी, और दोनों देकर लड़के वालों की खूब आओ-भगत भी करते हैं और झुकते भी हैं। खैर, जो फरमाइश सिर्फ गुड़िया बनवाने से शुरू हुई थी,
اب بیسیوں سوٹ اور سوٹ کیس کے بعد بیڈ شوکیس سنگھار میز اور کرسیوں تک پہنچ گئی تھی۔ مجھے یاد نہیں کہ کس کس نے کیا کیا دلوایا تھا، بس اتنا یاد ہے کہ امی ابو بھائی باجی سب نے ہی کچھ نہ کچھ کھلونے لا کر دیے تھے، اور دیکھتے ہی دیکھتے میری گڑیا کا مکمل جہیز تیار ہو گیا۔ بڑوں نے یا تو غور ہی نہیں دیا کہ ہم سب سہیلیاں مل کر کیا پلان بناتی ہیں، یا پھر توجہ ہی نہیں دی۔ شاید شادی سے ایک دن پہلے باجی کو کہا کل میری گڑیا کی شادی ہے، اس لیے بارات کا کھانا بنا دینا۔ باجی کے ساتھ ساتھ سب ہنس پڑے اور ابو جی نے امی سے کہا بنا دینا۔ خدا خدا کر کے شادی کا دن آ گیا۔ بارات میں 10-15 مہمان تھے، جن کو سب سے پہلے جامع شیری پیش کیا گیا، اور کھانے میں مٹر پلاؤ، رائتا اور آلو کی ٹکیاں کھلائی ہیں۔ رخصتی کے وقت باقاعدہ رونے کی ایکٹنگ کی گئی کہ سچ مچ کا رونا نہیں آ رہا تھا، بلکہ ہنسی آ رہی تھی۔ لڑکی یعنی گڑیا کے ساتھ ڈھیر سارا جہیز بھی رخصت کیا گیا، جن میں مٹی، اسٹیل اور کانچ کے ننھے منھے برتن، لکڑی کا فرنیچر اور کپڑے سے بھرا ٹرنک دیا گیا۔ دلہن کو لال لہنگا اور موتیوں سے بنا زیور پہنایا گیا تھا، جو امی جان نے ہی بنا کر دیا تھا۔ شادی کے بعد دوسرے دن لڑکی کو واپس لانے کی رسم تھی، اس لیے میں اور 2 سہیلیاں تیار ہو کر گئیں، اور ارادہ یہ تھا کہ بس یہ کھیل آج ختم، اس لیے اپنی گڑیا اور سامان واپس لے آؤں گی، کیونکہ ظاہر ہے بہت محنت سے سب بنایا تھا، اور ویسے بھی کوئی بھی کھیل اتنا لمبا تھوڑی کھیلا جاتا ہے۔ ہم فوزیہ کے گھر پہنچیں تو فوزیہ نے جامع شیری پلا کر گڑیا کی گود میں ننھا سا پلاسٹک کا گڈا رکھ کر کہا یہ تمہاری لڑکی کا دیور ہے، اور ہمارے ہاں رسم ہوتی ہے کہ بڑی بھابھی دیور کو پیسے دے کر گود سے اٹھاتی ہے۔ میری برداشت تھوڑی تھوڑی کم ہوتی جا رہی تھی کہ کل سے میں ہی خرچہ کر رہی تھی۔ میں نے سنجیدگی سے کہا بس بھئی کھیل ختم کرتے ہیں، میرے کھلونے اور گڑیا واپس کرو مجھے، اور مجھے واپس جانا ہے۔ لیکن فوزیہ کے تیور کچھ اور ہی تھے۔ اس نے صاف کہا ایسے تو تم اسے نہیں لے کر جا سکتی، رسم تو تمہیں پوری کرنی ہی پڑے گی۔ اب مجھے رونا آنے لگا، جبکہ فوزیہ کے انداز میں ذرا بھی نرمی نظر نہیں آ رہی تھی۔ اسے ہمارے کئی سال کی دوستی بھی اپنے ارادے سے باز رکھنے میں ناکام تھی۔ میرے پاس اس وقت 5 روپے تھے، اور تب یہ 5 روپے کافی بڑی رقم ہوا کرتی تھی، کیونکہ 2 روپے خرچی ملا کرتی تھی۔ یعنی یہ 5 روپے میرے 28 دن کی پاکٹ منی تھی۔ مجھے اندازہ ہو چکا تھا کہ مجھے اپنی گڑیا واپس لینی ہے تو 5 روپے کی قربانی دینا پڑے گی۔ چنانچہ نم آنکھوں کے ساتھ میں 5 روپے اپنی سہیلی کے منہ پر مارے اور غصے سے کہا لاؤ دو میری گڑیا۔ لیکن یہ کیا؟ فوزیہ نے ایک دم سے گڑیا کے جسم سے سرخ لہنگا اور جیولری نوچ کر اتاری، اور میری گڑیا میرے منہ پر مار کر بولی لو پکڑو اپنی گڑیا اور دفع ہو جاؤ میرے گھر سے۔ میری تو جیسے چیخ ہی نکل گئی۔ میں نے غصے سے چلا کر کہا میرے باقی کھلونے بھی دو، اور گڑیا کے کپڑے جیولری سب واپس کرو۔ کون سے کپڑے، کون سی جیولری اور کون سا سامان؟ تم خود اپنی گڑیا کو لے کر جانا چاہ رہی ہو، جاؤ، ہم نے اسے طلاق دی، کچھ نہیں ملے گا، بس یہ اکیلی ہی ملے گی۔ سب میری برداشت سے باہر تھا، اس لیے میں فوزیہ پر حملہ آور ہوئی تھی اور اس کے بال پکڑ کر کھینچنے لگی تھی۔ فوزیہ مجھ سے زیادہ طاقتور تھی، یا پھر اپنے گھر میں ہونے کی وجہ سے زیادہ شہزور تھی۔ اس نے مجھ سے بال چھڑوا کر میری گڑیا کو بری طرح نوچ ڈالا، پاس ہی میز پر بڑی کینچی اٹھا کر بال کاٹ دیے۔ میرے چھڑواتے چھڑواتے 2-3 جگہ سے گڑیا کو کٹ لگ چکے تھے، جس کی وجہ سے روئی نکل کر بکھرنے لگی تھی۔ بس اسی پر بس نہیں، بلکہ مجھے دھکا دے کر باہر نکال دیا اور بیٹھک کی کنڈی لگا دی۔ میں 2 گلیاں روتے ہوئے خالی ہاتھ اپنے گھر پہنچی تھی۔ مجھے یاد نہیں امی کو کیا بتایا، بس یہ یاد ہے کہ مجھے دوبارہ گڑیا اور گڑیا کا جہیز بنا کر نہیں دیا گیا۔ آج اس بات کو 20-21 سال گزر چکے ہیں، لیکن مجھے یہ واقعہ آج بھی تکلیف دیتا ہے، اور آج میں اپنے ارد گرد دیکھتی ہوں تو سوچتی ہوں کتنی ہی مائیں کیسے تنکا تنکا جوڑ کر بیٹیوں کا جہیز بناتی ہیں،
جیسے امی جی کے ہاتھ میں کتنی بار سوئی چبھی تھی اور اسے بنانے میں کیسی کیسی تکلیف سے گزرتی ہیں، بالکل ویسے ہی اور کتنے ہی لوگ جو دوسروں کی بیٹیوں کے ارمان، ان کی عزت نفس کو ادھیڑ کر ان کی روح کو چھلنی کر دیتے ہیں، اور مائیں رونے کے سوا کچھ بھی تو نہیں کر پاتی۔ ہر گڑیا دوبارہ تو نہیں بنتی۔ ظالموں، کسی کی گڑیا کو ادھیڑنے سے پہلے ایک بار تو سوچو، اس کو مکمل کرنے میں کتنے ہاتھوں نے زخم کھائے ہیں، کتنی آنکھوں سے آنسو بہے ہوں گے کہ گڑیا جو تمہیں آسانی سے مل جاتی ہے، ان کو مکمل کرنے میں ماؤں کی زندگیاں لگ جاتی ہیں۔ یہ تھی ایک سبق آزمودہ کہانی۔ مزید ایسی کہانیاں سننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کی سپورٹ کا بہت بہت شکریہ۔